نحمده ونصلي على سيد الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دین الاخلاص چینل کے پیارے دوستوں کیسے ہیں آپ سب میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو سدا ہنستا مسکراتا رکھے آمین پیارے دوستوں اسلام اخلاق و آداب تہذیب و تمدن کی تعلیم دیتا ہے اس نے چھوٹوں کو بڑوں بڑوں کو چھوٹوں بیوی کو شوہر اور شوہر کو بیوی کے ساتھ پیش آنے کے آداب سکھائے اور ہر ایک کو اس کے حسب مرتبہ خطاب و ندا کرنے کے اصول دیے چنانچہ آج کی ویڈیو کا موضوع یہ ہے کہ بیوی کے لیے اپنے شوہر کا نام لے کر پکارنا شرم کیسا ہے اور اسی طرح شوہر کا اپنی بیوی کا نام لے کر پکارنا ناجائز ہے یا نہیں کیا شوہر اپنی بیوی کا نام کسی غیر مرد کے سامنے پکار سکتا ہے پیارے دوستوں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو ہمارے لیے بہترین نمونہ بنایا ہے جس کی زندگی سے ہمیں ہر معاملے میں رہنمائی ملتی ہے اسلام نے عورتوں کے کچھ حقوق و فرائض تعین کیے جن کی وجہ سے عورتوں کو معاشروں میں تحفظ اور مقام ملا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتے ازدواج کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس نام سے انہیں بلاتے تھے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنی شریک حیات یعنی کہ اپنی بیوی کو کس نام سے پکارا جائے یعنی کہ اس کے نام کے علاوہ کسی اور نام سے اسے پکارنا جائز ہے یا نہیں اور اگر جائز ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ کو کس نام سے پکارتے تھے پیارے دوستوں بعض لوگوں میں مشہور ہے کہ عورت اگر شوہر کا نام لے لے تو اسے نکاح ٹوٹ جاتا ہے یہ بات بالکل غلط ہے بلکہ یہ بات لوگوں سے اس لیے کر رکھی ہے کہ بیوی اس بات سے ڈر کر ہی شوہر کا نام مت لے اور دب کر رہے بخاری کے حدیث نمبر 1832 میں اس طرح روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو درد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپس میں اخوت قائم کی اور انہیں آپس میں بھائی بھائی بنا دیا تو ایک بار حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو درد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے آئے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کو پرانے گندے اور کام والے لباس میں دیکھا تو کہنے لگا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے وہ کہنے لگی آپ کے بھائی ابو درد کو دنیا کی حاجت اور ضرورت ہی نہیں اور نہ ہی میری اتنی دیر میں ابو درد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آ گئے اور ان کے لیے کھانا رکھا تو سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے بھائی کھاؤ ابو دردا کہنے لگے میں روزے سے ہوں سلمان رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے تم کھاؤ گے تو میں بھی کھاؤں گا وہ بیان کرتے ہیں کہ ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھایا اور جب رات ہوئی تو ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام کرنے لگے سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا سو جاؤ تو وہ سو گئے تھوڑی دیر بعد پھر اٹھے اور قیام کرنے لگے تو سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بھائی سو جاؤ جب رات کا آخری پہر ہوا تو سلمان رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے اب اٹھو اور قیام کر لو تو پھر دونوں نے نماز پڑھی اور بعد میں سلمان رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے بلا شبہ تیرے رب کا بھی تجھ پر حق ہے اور تیری جان کا بھی تجھ پر حق ہے اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے تو ہر حقدار کو اس کا حق ادا کرو ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور سب کچھ آپ سے ذکر کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سلمان نے سچ کہا ہے تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے صحیح بخاری حدیث نمبر 1832 دیکھا جائے تو کسی بھی حدیث یا تفسیر میں ایسی کوئی مستند روایت موجود نہیں کہ بیوی کو اپنے شوہر کا نام اور شوہر کو اپنی بیوی کا نام لینا چاہیے یا نہیں عورت کو اپنے شوہر کا نام لے کر پکارنا جائز تو ہے لیکن خلاف ادب ہے جسے بیٹے کا اپنے والد کا نام لے کر پکارنا خلاف ادب ہے بیوی اپنے شوہر کو منے کے ابو سلمان کے ابو وغیرہ کہہ کر پکارے اگر ابھی اولاد پیدا نہ ہوئی ہو تو فلاں کے چاچا فلاں کے ماموں کہہ کر بھی پکار سکتی ہے اسی طرح شوہر بھی اپنی بیوی کو سلمان کی امی وغیرہ کہہ کر پکارے تو زیادہ مناسب ہے البتہ جو انداز زیادہ مناسب ہو وہ اختیار کرے یعنی بیوی اپنے شوہر کو ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے جو بھی پکارے گی وہ مناسب ہی ہوگا صدرۃ الشرع میں یہاں تک لکھا ہے کہ عورت کے لیے یہ مکروہ ہے کہ وہ شوہر کو نام لے کر پکارے لیکن اس بات کا تعلق بھی 100% آپ کی تہذیب سے یعنی یہ بات اس پر منحصر کرتی ہے کہ آپ کون سے علاقے میں رہتے ہیں اور وہاں پر لوگوں کا کیا رواج ہے
अगर आपके इर्द के लोग ऐसे हैं जो बीवी के शौहर का नाम लेने को बुरा समझते हैं तो फिर आप भी पाबंद होंगे, क्योंकि अगर ऐसे इलाके में आप इसके खिलाफ करेंगे तो आप बेअदब कहलाएंगे। बेहतर है कि बीवी अपने खावंद को नाम लेकर ना पुकारे, अगरचे नाम लेकर पुकारना जायज है। बीवी को चाहिए कि खावंद को प्यार से बुलाए, इसी तरह बदले में खावंद भी अपनी बीवी को प्यार से पुकारे। इस तरह दोनों के माबे मोहब्बत बढ़ेगी और रिश्ता मजबूत होगा। लेकिन ये बात याद रहे कि बीवी अपने शोहर का नाम ले सकती है और शोहर भी अपनी बीवी का, क्योंकि शरण इसमें कोई हर्ज नहीं है। रहा मसला शोहर या बीवी का लोगों में नाम लेना, तो गुजारिश यह है कि इसके मुतालिक माशरे में लोगों की आदत और उसको देखा जाएगा। बाज़ माशरों में तो उसे नापसंद किया जाता है, बल्कि बाज लोग तो उसे किल्लत गैरत में शुमार करते हैं। प्यारे दोस्तों, अपनी बीवी को प्यार से पुकारना भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आयशा सदीका रज़ियल्लाहु अन्हा को प्यार से हुमैरा के नाम से भी बुलाते थे, जिसके लफ्जी माने एक छोटा सुर्खी मायल रंग है। लेकिन उलमा का कहना है कि इतना गोरा रंग जो सूरज की शाओं की वजह से सुर्खी मायल हो जाए, यानी कि इसकी वजह से हजरत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें हुमैरा के नाम से बुलाया करते थे। जी प्यारे दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ लाजमी शेयर करें, ताकि वो भी इस बारे में जान सकें और आपको भी सदके का सवाब मिल जाए। दोस्तों, हमारे चैनल दीन और अखलास को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। दोस्तों, अगर आप हमसे किसी वजीफे के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। कमेंट बॉक्स के जरिए आप अपने कीमती ख्यालात का इजहार भी कर सकते हैं, मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। अल्लाह पाक आपकी तमाम मुश्किलात हल फरमाए और अल्लाह पाक आपका हामी नासिर हो। आमीन। अल्लाह हाफिज़।